अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आसिफ अली जरदारी ने 26 जुलाई 1955 को कराची में हाकिम अली जरदारी के घर जन्म लिया। हाकिम अली जरदारी एक आम से ज़मींदार थे और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के करीबी साथियों में उनका शुमार होता था। 1972 से 1977 तक कौमी असम्बली के मेंबर रहे। हुकूमत के आखिरी हिस्से में भुट्टो साहब बड़ी टेंशन में थे। किसी बात पर हाकिम अली जरदारी को एक बड़ा ही ज़ोरदार थप्पड़ दे मारा। हाकिम अली जरदारी अपनी बेइज्जती ना सह सके और पीपीपी छोड़कर एएनपी में शमूलियत इख्तियार कर ली और भुट्टो से खार दिल में रख ली। भुट्टो की फांसी पर सदर जनरल ज़ियाउल हक को अजरत पेश की, लेकिन गुस्सा फिर भी ठंडा ना हो सका और ये इंतकाम उनकी अगली नस्ल को मुंतकिल हो गया, जो कि भुट्टो ख़ानदान के मुकम्मल सफाया कर देने पर ख़त्म हुआ। हाकिम अली जरदारी ने 1988 और 1993 के इंतखाबात में पीपीपी के प्लेटफार्म से कामयाबी हासिल की। 24 मई 2011 को बुढ़ापे के बायस बहुत सी तकालीफ में मुब्तला होकर बिंज में इंतकाल कर गए। आसिफ अली जरदारी ने इब्तदाई तालीम सेंट पैट्रिक हाई स्कूल कराची में हासिल की और औसत दर्जा में मैट्रिक की डिग्री हासिल करने में कामयाब रहे। इस दौरान बतौर चाइल्ड अदाकार फिल्म साज सजाद की फिल्म मंजिल दूर नहीं में काम किया, लेकिन ये फिल्म बिल्कुल ही नाकाम रही। इसके बाद पटारू कैडेट कॉलेज में दाखिला लिया, लेकिन पढ़ाई पर तवज्जो ना होने के बराबर थी। इसी दौरान बम्बिनो सिनेमा में जॉब करने का मौका मिला तो अपनी फिल्मी रुझान के सबब जरदारी ने ये जॉब कर ली और तरक्की करते करते बिला आखिर टिकट क्लर्क के ओहदे तक पहुंच जाने में कामयाब रहे। काफ़ी देर तक बम्बिनो सिनेमा की टिकटें ब्लैक करके ब्लैक मनी कमाते रहे। दोस्तों, बम्बिनो एक मजबूत कारोबारी ग्रुप था जिसके मालिक शेख काशिफ इम्तियाज़ थे। एक दिन जरदारी के हाथ ऐसा कागज़ लगा जिस पर उसके मालिक शेख इम्तियाज़ के दस्तखत थे। जरदारी के जहन में एक शैतानी आइडिया आ गया। जरदारी ने उन दस्तखतों की भरपूर प्रैक्टिस की। इस दौरान शेख काशिफ साहब ने बम्बिनो के नाम से सॉफ्ट ड्रिंक्स और डब्बा पैकिंग में जूस मुतारिफ करवाए। उनका बड़ा अच्छा रिस्पांस मिलने पर शेख साहब की ज़्यादा तवज्जो उस नए कारोबार की तरफ हो गई। जरदारी ने अपने वालिद को साथ मिलाकर बम्बिनो सिनेमा को ठेके पर लेने की ऑफ़र की। शेख साहब ने बदकिस्मती से उनकी ऑफ़र कबूल कर ली। जरदारी ने 2 एग्रीमेंट तैयार करवाए। एक तो ठेके का एग्रीमेंट था और दूसरा बम्बिनो सिनेमा की फ़रोख्त का एग्रीमेंट। कुछ अरसे के बाद जरदारी और उसके वालिद ने सियासी असर और रसूख काम में लाते हुए जेली एग्रीमेंट की बुनियाद पर उस सिनेमा पर कब्जा कर लिया। जरदारी की ये बाकायदा पहली बड़ी वारदात थी जिसके नतीजे में शेख काशिफ इम्तियाज़ साहब टेंशन से बीमार पड़ गए और उनका बम्बिनो बिजनेस ग्रुप भी दिवालिया हो गया। 1985 में इंतखाबात हुए तो जरदारी ने नवाब शाह से सूबाई असम्बली के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए, लेकिन अखराजात के लिए मुनासिब रकम दस्तियाब ना होने पर वापस ले लिए। इस दौरान बेनज़ीर भुट्टो वापस पाकिस्तान आई तो जरदारी के जहन में एक नया आइडिया आ गया। जरदारी की बहन फरियाल तालपुर की बेनज़ीर से बचपन की दोस्ती थी। जरदारी ने अपना आइडिया अपनी फैमिली से डिस्कस किया और बेनज़ीर का जहन जरदारी से शादी के लिए हमवार करने का टास्क फरियाल तालपुर को दे दिया। फरियाल तालपुर पुरानी दोस्ती के बहाने बेनज़ीर से चिपक गई। बेनज़ीर को तन्हा और मुश्किलात का शिकार देखकर अपना काम बड़े उम्दा तरीके से करने लग पड़ी और जरदारी और बेनज़ीर की मुलाकातें करवाई, जिनमें बेनज़ीर को एहसास दिलाया कि जरदारी उसके लिए बड़े ही काम की चीज़ है, धड़ल्ले वाला और काबिल एतबार है, उसके रास्तों के सारे कांटे चुन लेगा। दोस्तों, बेनज़ीर शादी के लिए मान गई और इस तरह से जरदारी की तो गोया लॉटरी ही निकल आई। 18 दिसंबर 1987 के दिन बड़ी धूमधाम से ये शादी अंजाम पाई। 1988 के इंतखाबात में बेनज़ीर कामयाब होकर वज़ीर-ए-आज़म बन गई और जरदारी एक शैडो वज़ीर-ए-आज़म। हर एक फ़ाइल पर बेनज़ीर के दस्तखत करवाने का मुआवजा जरदारी वसूल करने लगा। फिर इससे आगे बात बढ़ी तो मिस्टर 10% मशहूर हो गया और बेनज़ीर के दूसरे दौरे हुकूमत में बात बढ़ते बढ़ते 50% तक जा पहुंची। 1990 में बरतानवी ताजिर मुर्तज़ा बुखारी की टांग से बम बांध कर ज़बरदस्ती उसके बैंक अकाउंट में मौजूद $8 लाख निकलवा लिए, जिस पर बहुत ज़्यादा शोर मच गया। तो करप्शन के इल्ज़ामात पर गुलाम इसाक़ खान ने बेनज़ीर हुकूमत को बरतरफ करके आसिफ जरदारी और बेनज़ीर के खिलाफ 19 रेफरेंस फाइल कर दिए, लेकिन बर वक्त कोई फैसला ना होने से 1990 के इंतखाबात में ये दोनों मियाँ बीवी दोबारा मुंतखब हो जाने में कामयाब रहे। इस दफ़ा नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बन गए, मगर हर किसी से टकराव और इख्तियारात और दौलत की हवस में 1993 में करप्शन के इल्ज़ामात पर दफ़ा 58(2)B के तहत बरतरफ कर दिए गए। मीर बल्ख शेर मज़ारी की निगरान काबीना बनी तो जरदारी उसमें शामिल हो गए। इसी दौरान गुलाम इसाक़ खान का इंतकाल हो गया। इंतखाबात में बेनज़ीर को हुकूमत बनाने का मौका मिल गया। सरदार फारूक अहमद लगारी सदर मुंतखब हुए और करप्शन के वो 19 रेफरेंस बिल्कुल ही बेअसर होकर रह गए। जरदारी का हाथ और खुल गया और वो बड़े बड़े हाथ मारने लगे।
اس دور میں فرانس سے مراج لڑاکا طیارے اور ایٹمی آبدوز کے $4 ارب مالیت کے سودے ہوئے۔ آبدوز کی اسمبلنگ کراچی یارڈ میں ہونا طے پائی۔ ان دونوں سودوں میں مبینہ طور پر بہت بھاری کمیشن طے پائی۔ آبدوز کے کمیشن کی آخری قسط حکومت پاکستان کی طرف سے واجبات کی مکمل ادائیگی کے بعد ہونا قرار پائی۔ اس دور میں زرداری پہلی دفعہ کلین شیو نظر آئے اور یہ بڑی ہی حیران کن بات تھی۔ واقفان حال نے بتایا کہ مسٹر زرداری حکومتی طاقت کے زوم میں میر مرتضیٰ بھٹو کے ہاں جا گھسے اور ان سے لیبیا کے صدر کرنل معمر قذافی کے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے لیے دیا گیا بلینک چیک مانگا۔ اس پر دونوں میں شدید جھگڑا ہو گیا۔ میر مرتضیٰ بھٹو نے اپنے گارڈ سے زرداری کو خوب اچھی طرح پٹوایا، جوتے مروائے اور گندے ناپاک پانی سے اس کی آدھی مونچھ بھی منڈوا دی۔ زرداری کو اچھی خاصی چوٹیں بھی لگیں، کچھ جسم پر اور کچھ دل و دماغ پر۔ 20 ستمبر 1996 کی رات ڈاکٹر شعیب سرل کی سربراہی میں سندھ پولیس نے نہ رکنے کے الزام پر فائرنگ کر کے میر مرتضیٰ بھٹو کو قتل کر ڈالا۔ جب تک میر مرتضیٰ بھٹو کا دم نکل نہ گیا، جائے وقوع پر ایمبولینس کو نہ آنے دیا گیا۔ وجہ موت وہ گولی بنی جو ایک پسٹل سے ٹھوڑی کے نیچے رکھ کر چلائی گئی۔ اتنے قریب سے یہ انتقامی گولی کون چلا سکتا تھا؟ اس قتل پر بے نظیر نے صرف زبانی واویلا کیا، کیونکہ اس بلینک چیک کا راز صرف میر مرتضیٰ بھٹو اور بے نظیر کے درمیان تھا۔ یہ کیس بہت جلد ہی داخل دفتر کر دیا گیا۔ میر مرتضیٰ بھٹو کے قتل اور دفاعی سودوں میں اس قدر بڑی کرپشن پر صدر فاروق لغاری شدید پریشان ہو گئے اور انہوں نے بھی کرپشن کے بھیانک الزامات پر 5 نومبر 1996 کے دن PPP کی حکومت کو برطرف کر دیا۔ 5 نومبر 1996 کے دن زرداری کو گورنر ہاؤس پنجاب سے گرفتار کیا گیا۔ زرداری نے فرار ہونے کی سر توڑ کوشش کی، لیکن قسمت نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ جنرل مشرف اور بے نظیر میں بیک ڈور چینل سے رابطے 2004 میں شروع ہو چکے تھے۔ کچھ برف پگھلی تو آصف علی زرداری کو جذبہ خیر سگالی کے تحت نومبر 2004 میں ضمانت پر رہا کر دیا گیا، لیکن میر مرتضیٰ بھٹو کے قتل کے کیس میں پیش نہ ہونے پر ایک دفعہ پھر گرفتار ہو گئے، لیکن اس دفعہ حکومت کا رویہ نرم تھا۔ آصف زرداری کو ہاؤس اریسٹ کر کے ان کے گھر کو سب جیل کا درجہ دے دیا گیا۔ جنرل مشرف سے تعلقات میں مزید بہتری پر آصف علی زرداری کو ایک مرتبہ پھر ضمانت پر رہائی مل گئی اور اس نے اس موقع کو غنیمت جانا اور فوراً دبئی فرار ہو گیا۔ اپریل 2005 میں زرداری نے لاہور کا ایک مختصر دورہ کیا اور دوبارہ واپس چلا گیا۔ اس دورے میں جنرل مشرف سے تعلقات کو مزید وسعت دی اور اپنے خلاف انتہائی سنگین مقدمات پر عدالتی کارروائیاں ختم یا غیر مؤثر کرنے پر نتیجہ خیز بات چیت ہوئی اور جنرل مشرف نے خود کو محفوظ راستہ یعنی سیف ایگزٹ کی عوض ان میاں بیوی کے لیے راستہ نکالنے کی حامی بھر لی، جو بلا آخر NRO پر ختم ہوئی۔ جنرل مشرف سے گو اہیڈ کا اشارہ ملتے ہی ستمبر 2007 میں بے نظیر نے دھوم دھڑکے سے پاکستان واپسی کا اعلان کر دیا، جہاں جنرل مشرف نے NRO کے تحت ان میاں بیوی اور دیگر بہت سے سیاستدانوں پر عائد مقدمات ختم کر دیے اور نئے انتخابات کا اعلان کر دیا۔ ان انتخابات کو بے نظیر نے اپنی ذاتی کامیابی سے تعبیر کرتے ہوئے سارے ثمرات خود سمیٹنے کی ٹھانی اور آصف زرداری کو نئی حکومت کے قیام سے پہلے پاکستان آنے سے صاف منع کر دیا۔ آصف زرداری کو محسوس ہوا کہ بے نظیر اس سے بدظن ہو چکی ہے اور اب بے نظیر کو شاید اس کی ضرورت ہی نہیں رہی اور وہ اس کو سائیڈ لائن کرنا چاہ رہی ہے۔ اس نے فوراً ہی متبادل پلاننگ شروع کی اور بے نظیر کے چیف سیکیورٹی افسر اپنے خاص الخاص بندے خالد شہنشاہ سے رابطہ کر لیا۔ طالبان اور محسود قبائل سے رابطہ کر کے ایک نیا پلان ترتیب دے دیا۔ بے نظیر کا آخری انتخابی جلسہ 27 دسمبر 2007 کی شام لیاقت باغ راولپنڈی میں تھا۔ بے نظیر کے چیف سیکیورٹی افسر خالد شہنشاہ کی بدقسمتی کہ وہ بے نظیر کے ڈائس کے بالکل ساتھ الٹے ہاتھ پر کھڑا حملے اور بے نظیر کو قتل کرنے کے اشارے کرتا ہوا گلے پر انگلی چھری کے انداز میں پھیرتا ہوا کیمروں کی ریکارڈنگ کی نظر میں آ گیا، جو YouTube پر بھی موجود ہے۔ اسی وقت زرداری نے بے نظیر سے رابطہ کیا اور فون پر مبارکباد دی۔ بے نظیر لیاقت باغ راولپنڈی کے اپنے اس کامیاب جلسے پر بہت خوش تھی۔ زرداری نے اس کو سن روف سے باہر نکل کر مجمع کو ہاتھ ہلا کر شکریہ ادا کرنے کو کہا اور انتہائی شاطر اور ذہین بے نظیر نے بدقسمتی سے یہ بات مان لی اور بلیٹ پروف اور بم پروف لینڈ کروزر کی سن روف سے باہر نکل کر مجمع کی طرف ہاتھ ہلانے لگی۔ ایک سنائپر نے اس کو نشانے پر رکھ لیا۔ ایک ہی گولی اس سنائپر نے چلائی جو بے نظیر کی کن پٹی پر جا لگی، جس سے بے نظیر کا بھیجا باہر نکل آیا اور کچھ لوگوں نے افراتفری پھیلانے کے لیے بم دھماکے بھی کر دیے تاکہ سب کچھ گڑبڑ ہو جائے۔ 27 دسمبر 2007 کی اس شام بے نظیر کی زندگی کا سورج بھی غروب ہو گیا۔ زرداری نے فوراً عزیر بلوچ کو اگلا ٹاسک دیا اور خالد شہنشاہ بھی پیچھے پیچھے بے نظیر کے پاس پہنچ گیا۔
زرداری اس قدر محتاط ہو گیا کہ اس نے اس پورے واقعہ کے ان کرداروں کو قتل کروا دیا جن کو اس نے خود یہ کام سونپا تھا۔ اس طرح سے اس کے خلاف عزیر بلوچ کے علاوہ کوئی براہ راست گواہ زندہ نہ رہا۔ عزیر بلوچ چونکہ اس پلاننگ کا براہ راست حصہ نہیں تھا، اس لیے وہ زندہ رہا۔ ملک بھر میں امن و امان کی صورتحال سخت کشیدہ ہو گئی۔ اس صورتحال میں زرداری فوراً پاکستان پہنچ گیا اور اس نے اس قتل سے ابھرنے والی ہمدردی کی لہر کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے مرکز میں اور سندھ میں حکومت بنا لی۔ KPK میں متحدہ مجلس عمل کی حکومت بن گئی، جبکہ بلوچستان میں مخلوط حکومت بنی۔ زرداری نے پلاننگ کے تحت پہلے سے تیار کردہ ایک جعلی وصیت نامے کو سامنے لا کر پیپلز پارٹی پر قبضہ کر لیا۔ دوستو، یہاں بمبینو سینما والی واردات کا تجربہ بہت کام آیا اور اسی وصیت نامے کی روح سے بلاول زرداری کا سیاسی نام بلاول بھٹو زرداری رکھ دیا۔ سید یوسف رضا گیلانی نے وزیراعظم کا حلف اٹھایا۔ اس کے بعد حسب وعدہ صدارتی انتخابات ہوئے اور زرداری نے کسی بھی بدمزگی سے بچنے کے لیے اپنا نام آخری لمحات تک زہر نہیں ہونے دیا اور کراچی کے ڈان الطاف حسین کی نامزدگی پر آخری لمحات میں صدارتی امیدوار بن گیا اور 6 ستمبر کو صدارتی انتخابات کے نتائج کے مطابق زرداری نے صدر پاکستان کا انتخاب جیت لیا۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔